अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास खबरों के साथ। तो नाज़रीन, इस वक्त कई सारी अहम खबरें जो आपके सामने रखनी है। ख़ासकर हमास और अमेरिका के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात हुए हैं। उनके दरमियान एक मुआहदा हुआ है जिसने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के गुरूर को खाक में मिला दिया है। क्या है पूरा मामला, वो बताएंगे। उसके साथ और भी मज़ीद अहम खबरें। तो नाज़रीन, तमाम खबरों के लिए देखते रहिए खबरनामा। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू का गुरूर आज मुकम्मल खाक में मिल गया है। आज की इस खबर ने पूरे इसराइल को सकते में डाल दिया है। हमास ने ऐलान किया है कि ईदान अलेक्जेंडर, जो कि 7 अक्टूबर 2023 से यरगमाली थे, जो कि एक अमरीकी शहरी भी है, उसको खैरसगाली के तौर पर रिहा किया जा रहा है। इसी दरमियान अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी हमास के इस ऐलान का खैर मकदम करते हुए कहा कि उम्मीद है कि तमाम यरगमाली रिहा किए जाएंगे और जंग का खात्मा हो जाएगा। वह अमरीकी मुशीर स्टीव विटकोफ इसराइल पहुंच रहे हैं ताकि ईदान को वो वसूल करे। इसराइली चैनल 12 ने बताया कि ईदान को गजा से निकालने के लिए जंगबंदी तो नहीं होगी, लेकिन महफूज रास्ता तैयार है। लेकिन यहाँ असल तमाशा ये है कि नेतन्याहू के अपने हुक्काम को इस डील की भनक तक नहीं थी। ये सब कुछ हमास और अमेरिका के दरमियान बराह रास्त बातचीत से मुमकिन हुआ है, जबकि नेतन्याहू को मुज़ाकराती मेज पर जगह तक नहीं मिली है। इसराइली चैनल 12 ने उसे नेतन्याहू के चेहरे पर तमाचा करार दिया और लिखा कि ये तो बस शुरुआत है। इसराइली अपोजिशन लीडर याइर लैपिड ने कहा कि ईदान की रिहाई नेतन्याहू हुकूमत की जिल्लतामेज नाकामी का सबूत है। वहीं इसराइली डेमोक्रेटिक पार्टी के रहनुमा याइर गोलन ने तो और भी सख्त तंज किया। उसने कहा कि ये शर्मनाक है कि एक इसराइली फौजी को सिर्फ इसलिए रिहा किया गया क्योंकि उसके पास अमरीकी शहरियत है। नेतन्याहू ने अपने फौजियों को तर्क कर दिया और अब एक अमरीकी सदर को उनकी रिहाई के लिए आगे आना पड़ा है। नेतन्याहू, जो खुद को इसराइल का नजात दहिंदा करार देते हैं, दो बिल्कुल मुतजाद ख्वाब देखे थे। एक तो हमास को नेस्तो नाबूद करने का और गजा पर कब्जा करने का, और दूसरा यरगमालियों की रिहाई का। 19 माह की जंग के बावजूद हथियारों से लैस इसराइल न तो हमास को खत्म कर सका है, न ही मुज़ाकरात के बगैर किसी यरगमाली की रिहाई अमल में आ रही है। जंगबंदी के पहले मरहले के बाद से नेतन्याहू हर एक मुज़ाकरात की कोशिश को किसी मुआहदे तक पहुंचने से कबल किसी न किसी बहाने से उसे ठुकरा रहे थे, और नतीजा निकला कि जिस हमास के खिलाफ इसराइल प्रोपेगेंडा करते नहीं थकता था, आज उसने बराह रास्त अमरीका से डील कर दी है और इसराइल को एक कोने में धकेल दिया है। हमास रहनुमा के मुताबिक ये कदम फायरबंदी, सरहदी राहदारियों को खोलने और गजा के अवाम के लिए इमदादी सामान की फराहमी के अमल का एक हिस्सा है। अब ये किस तरीके से होगा ये तो आगे पता चलेगा, लेकिन फिलहाल इसी तरह की बातें वो सामने आ रही है। हमास ने इस अमल से ये तो साबित कर दिया है कि वो न सिर्फ मैदान में बल्कि सिफारती महाज पर भी इसराइल के साथ दो दो हाथ के लिए तैयार है। नेतन्याहू की हालत यह है कि अब तो करीबी साथी अमेरिका भी बेवफा बन चुका है। उनके अवाम तो इनके खिलाफ थी ही, फौज में भी फूट पड़ी हुई है। आलमी अदालत इंसाफ ने गिरफ्तारी वारंट भी जारी कर दिए हैं। सालों से खुद को विक्टिम के तौर पर पेश करने वाला यह काबिज मुल्क इसराइल पूरी हकीकत उसकी दुनिया के सामने खुल चुकी है। इसराइल अब आलमी तन्हाई के दहाने पर भी खड़ा हो चुका है। वहीं बात करें एक और बड़ी खबर की, तो हिस्पानवी शहर बार्सिलोना के एक जज ने इसराइल को हथियार फराहम करने वाली उनकी कंपनी के खिलाफ तहकीकात शुरू कर दी है। ये कदम भी जाहिर करता है कि इसराइली जंगी जराइम के खिलाफ नफरत वो बढ़ती जा रही है और अब ये आलमी तौर पर वो तन्हा होता जा रहा है। और इसी का नतीजा ये है कि दुनिया के सामने अपनी खोखली अकड़ दिखाने के लिए निहत्ते मासूम बच्चों और फलस्तीनी अवाम की वो नस्ल कुशी कर रहा है। आज भी स्कूल पर बमबारी की गई है जिसमें बताया जा रहा है कि 27 फलस्तीनियों का कत्ल किया गया है, और ये जुल्म कब तक चलेगा उसका इल्म तो नहीं, लेकिन उम्मीद जरूर जगी है कि इस फिरौन के दिन भी करीब आ चुके हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जंगबंदी के ऐलान के बाद हालिया कशीदगी के बाइस बंद किए गए तमाम 32 हवाई अड्डे दोबारा खोल दिए गए हैं। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने नया नोटिस जारी करते हुए ऐलान किया है कि ये तमाम एयरपोर्ट्स अब सिविल परवाजों के लिए दस्तयाब हैं। ये हवाई अड्डे 9 मई को आर्जी तौर पर बंद किए गए थे और 15 मई की शाम
5:29 تک ان کی بندش کا نوٹس جاری کیا گیا تھا۔ AI کے مطابق سیکیورٹی صورتحال میں بہتری کے بعد اب پروازیں بتدریج معمول پر آ رہی ہیں۔ وہ انڈیگو ایئر لائن نے ایڈوائزری جاری کی ہے کہ پروازیں دوبارہ شروع ہو چکی ہیں، تاہم معمول پر آنے میں وقت لگ سکتا ہے۔ دہلی کے IGI ایئرپورٹ سمیت چندی گڑھ ہوائی اڈے پر بھی آپریشن دوبارہ بحال ہو چکا ہے۔ بتا دیں کہ یہ بندش پاک بھارت کشیدگی کے تناظر میں حفاظتی اقدام کے تحت کی گئی تھی تاکہ کسی بھی ممکنہ فضائی خطرے سے بچاؤ کو یقینی بنایا جا سکے۔ وہ ان پاک کشیدگی کے دوران امریکی صدر کے اچانک جنگ بندی کے اعلان نے نہ صرف خارجہ پالیسی کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے بلکہ اندرون ملک ایک نئی سیاسی بحث کو بھی جنم دے دیا ہے۔ بی جے پی اسے وزیر اعظم نریندر مودی کا ماسٹر اسٹروک قرار دے کر سیاسی فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہی ہے، تو وہیں کانگریس پارٹی اندرا گاندھی کے 1971 کے جرأت مندانہ کردار کو اجاگر کرتے ہوئے بی جے پی کی موجودہ سفارتی پالیسی پر سوالات اٹھا رہی ہے۔ اسی تناظر میں آسام کے وزیر اعلیٰ ہیمنت بسوا شرما کا بیان خاصا متنازع رہا ہے، جس میں انہوں نے دعویٰ کیا کہ 1971 میں پاکستان پر شاندار فتح کے بعد اندرا گاندھی نے ایک تاریخی موقع ضائع کر دیا۔ ان کے مطابق بنگلہ دیش کی تشکیل کوئی سودے بازی نہیں بلکہ ایک گہری اسٹریٹجک ناکامی تھی۔ وہیں شرما نے بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات کی موجودہ نوعیت کو 1971 کے بعد بھارتی قیادت کی دور اندیشی کی کمی کا نتیجہ قرار دیا۔ ان کے مطابق نہ تو بھارت شمالی بنگلہ دیش کے راستے کوئی زمینی راہداری حاصل کر سکا اور نہ ہی اسلام کو ریاستی مذہب قرار دیے جانے جیسے واقعات کو روک پایا۔ دوسری جانب کانگریس نے اندرا گاندھی کی قیادت کو موجودہ حکومت کی سفارتی کمزوریوں سے بہتر قرار دیتے ہوئے امریکی ثالثی کو بھارتی خود مختاری پر سوالیہ نشان قرار دے رہی ہے۔ وہیں جے رام رمیش نے اندرا گاندھی کا 1971 میں امریکی صدر کو لکھا گیا خط شیئر کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ اس وقت بھارت نے کسی غیر جانبدار مقام پر بات چیت سے انکار کیا تھا، جبکہ آج کی حکومت نے امریکی دباؤ میں ایسی جگہ پر مذاکرات پر آمادگی ظاہر کی ہے۔ وہیں سیاسی ماہرین کے مطابق جنگ بندی کی یہ پیش رفت مودی حکومت کی کامیابی کم اور امریکی دباؤ کا نتیجہ زیادہ دکھائی دیتی ہے، جو کہ ایک خود مختار ایٹمی طاقت کی حیثیت سے بھارت کے کردار پر سوال کھڑے کرتی ہے۔ جموں کشمیر کی اسٹیٹ انویسٹیگیشن ایجنسی SIA نے اتوار کو جنوبی کشمیر کے 4 اضلاع پلوامہ، شوپیاں، کولگام اور اننت ناگ میں 20 مقامات پر چھاپے مارے ہیں۔ یہ کارروائی سیکیورٹی فورسز اور اہم تنصیبات سے متعلق حساس معلومات پیغام رسانی ایپس کے ذریعے پاکستان منتقل کرنے کے الزام میں کی گئی ہے۔ ایجنسی کے مطابق کشمیری سلیپر سیل براہ راست پاکستان میں موجود ہینڈلر سے رابطے میں تھے اور واٹس ایپ، ٹیلی گرام اور سگنل جیسے پلیٹ فارمز کے ذریعے معلومات بھیج رہے تھے۔ چھاپوں کے دوران قابل اعتراض مواد برآمد ہوا اور کئی افراد کو تفتیش کے لیے حراست میں لیا گیا ہے، اس طرح کا دعویٰ ایجنسی کی طرف سے کیا گیا ہے۔ ایجنسی نے الزام لگایا کہ گرفتار افراد لشکر طیبہ اور جیش محمد کے کمانڈروں کی ہدایت پر آن لائن شدت پسندانہ پروپیگنڈے میں ملوث تھے۔ یہ کارروائی بھارت اور پاکستان کے درمیان حالیہ کشیدگی اور آپریشن سندور کے بعد عمل میں آئی ہے، جو پہلگام حملے میں 26 افراد کی ہلاکت کے جواب میں کیا گیا۔ بھٹکل اور مڈیشور میں پیر یعنی کہ 12 مئی کو شام 7:30 بجے سے رات 8 بجے تک یعنی کہ آدھے گھنٹے کا علامتی بلیک آؤٹ کیا جائے گا۔ ضلع انتظامیہ کی ہدایت پر ہونے والا یہ بلیک آؤٹ ہند پاک کشیدگی کے پیش نظر ایمرجنسی رد عمل کی تیاری کے طور پر کیا جا رہا ہے۔ اس دوران تمام گھروں، دکانوں اور اداروں کو روشنی بند رکھنے کی ہدایت دی گئی ہے، جبکہ اسٹریٹ لائٹس بھی بجھا دی جائیں گی۔ سڑکوں پر گاڑیوں کی آمد و رفت پر پابندی رہے گی اور عوام سے گھروں میں رہنے کی تاکید کی۔ اور اسی موقع پر مجلس اصلاح و تنظیم بھٹکل نے بھی عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ گھروں میں رہیں اور تمام حفاظتی ہدایت پر مکمل عمل کریں۔ تو بھٹکل میں پورے بھٹکل میں جو ہے یہ بھی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے یہ بھی ہدایت دی گئی ہے کہ وہ اس دوران 7:30 سے 8 بجے تک آدھے گھنٹے کے لیے صرف اپنے گھروں میں ہی جو کنفائنڈ ہیں اپنے گھروں میں ہی رہیں، گھروں سے بالکل باہر نہ نکلیں، روڈ پہ کوئی سواری نہ ہو۔ اور اسی لیے ہماری تمام سٹیزن آف بھٹکل سے، تمام بھٹکل کے جو تمام شہریوں سے، یہاں رہنے والے تمام لوگوں سے ہمارا آگرہ ہے، ہماری گزارش ہے کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے اس سلسلے میں آج جو بلیک آؤٹ آبزرویشن کے سلسلے میں جو ہدایات دی گئی ہیں اس کا مکمل طور پر پالن کریں۔ تو ناظرین، خبریں مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrokhabar.com پر رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔